ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اذا تدا ینتم بدین الی اجل مسمى، جب آپس میں دین کا قرض کا معاملہ ہو، اجل مسمى تک، مقررہ مدت تک، کسی کو قرض دے رہے ہو اور رقم معقول رقم ہو اور ایک مدت تک قرض دے رہے ہو، تو بغیر شرم اور جھجک کے فکتبو کے معنی پس تم اس قرض کو لکھ لو. یہاں پر اگر ہم لکھنے بیٹھیں تو قرض لینے والا ناراض ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے. ہمیں اسے سمجھانا چاہیے کہ یہ لکھنے کا حکم اللہ تعالی نے دیا اور یہ مستحب ہے، تو ہم اس مستحب پر عمل کریں، برکتیں ہوں گی، آپ کو بھی فائدہ ہے، مجھے بھی فائدہ ہے، کہیں میں بھول نہ جاؤں، کہیں آپ نہ بھول جائیں. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، اور چاہیے کہ لکھنے والا انصاف کے ساتھ لکھے اور ٹھیک ٹھیک لکھے. وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ، کاتب کو جیسا اللہ نے لکھنا سکھایا تو وہ لکھنے سے انکار نہ کرے جبکہ کوئی شرعی مجبوری نہ ہو. ہاں اگر مصروف ہو تو کہہ سکتا ہے میں تھوڑی دیر کے بعد لکھ دوں گا، وہ اس پر اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے. فل یکتب، بس چاہیے کہ وہ لکھے. وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، سوال یہ کہ لکھوائے کون؟ تو قرآن مجید فرقان حمید نے فرمایا، اور چاہیے کہ مقروض لکھوائے، جس پر حق آتا ہے وہ لکھوائے، تاکہ مقروض کو یاد رہے کہ میں نے اتنا قرضہ لیا ہے، اور وہ یہ نہ کہہ سکے کہ تم نے، میری توجہ نہیں تھی، تم نے تو کچھ اور لکھوا دیا ہے، میں نے اتنا قرضہ تھوڑی لیا ہے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور چاہیے کہ وہ اپنے رب اللہ سے ڈرے. وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اور پورا پورا ٹھیک لکھوائے، اس سے کسی چیز کو کم نہ کرے. فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا، بس اگر جو مقروض ہے، جس پر حق آتا ہے، وہ سفی ہو یعنی نادان ہو، بولنے کا فن نہ ہو، وہ لکھوا نہ سکتا ہو، یہ اسٹیٹمنٹ وہ بنوانے کی طاقت نہ رکھتا ہو، او ضعیفاً، یا کمزور ہو، او لا یستطیع ان یمل ہوا، یا اسے لکھوانا نہ آتا ہو، لکھوا نہ سکتا ہو، کوئی بھی صورت ہو. فل یملل ولیہ بالعدل، تو چاہیے کہ اس کا سرپرست انصاف کے ساتھ لکھوا دے. واستشهدوا شهیدین من رجالکم، اور تم دو گواہ مقرر کر لو مردوں میں سے. دیکھیے، جب قرض لینے کے لیے کوئی آتا ہے تو اتنا میٹھا بنتا ہے کہ انسان اندھا اعتماد کر لیتا ہے، لیکن جب قرض واپس لینے کی باری آتی ہے تو وہی میٹھا شخص بڑا ظالم بن جاتا ہے، بسا اوقات انکار کر لیتا ہے. تو ہمیں شرم و جھجک کے بغیر ایک قاعدہ مقرر کر لیں کہ جب قرآن مجید فرقان حمید نے یہ مستحب حکم دیا تو ہمیں مستحب پر عمل کرنا ہے. انشاءاللہ قرآن کے حکم پر عمل کریں گے، برکتیں. فَإِن لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ، اور اگر دو مرد گواہ نہ مل سکیں، فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، تو ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بناؤ. دو عورتوں کو گواہ بنانے کی حکمت کیا ہے؟ اس کی حکمت آگے بیان ہو رہی ہے. مِمَّن تَرْدَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ، گواہ کس کو بنایا جائے؟ قرآن مجید فرقان حمید نے فرمایا، جس سے تم راضی ہو اسے گواہ بنا لو. اَن تَضِلَّ اِحْدَاهُمَا، دو عورتوں کو گواہ بنانے کی حکمت یہ ہے کہ اگر ایک بھول جائے، فَتُذَكِّرَ اِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى، تو دوسری پہلی کو یاد دلا دے. یہ حکمت ہے. عورتوں میں بھولنے کا مرض مردوں کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُوا، اور گواہ گواہی دینے سے انکار نہ کریں، اِذَا مَا دُعُوا، جب انہیں گواہی کے لیے بلایا جائے. لیکن یہاں پر یہ ضروری ہے کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسے گواہوں کو تحفظ ادا کرے. اگر گواہ کو تحفظ نہیں اور جان کا خطرہ ہو اور وہ اپنی جان بچانے کے لیے کورٹ میں نہ آئے تو اس کا حکم دوسرا ہے. تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اسلامی گورنمنٹ قائم کرے اور ایسا ماحول پیدا کرے کہ گواہ آزادی کے ساتھ گواہی دے سکے. وَلَا تَسْأَمُوا أَن تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا أَوْ كَبِيرًا إِلَىٰ أَجَلِهِ، اور تم لکھنے میں سستی نہ کرو. صغیرن، چاہے قرض چھوٹا ہو، او کبیرن، چاہے بڑا ہو، الی اجلی، جب ایک مدت تک قرض کا لین دین ہو، تو سستی نہ کرو، لکھ لیا کرو. ذالکم اقسط عند اللہ،
یہ لکھ لینا اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف کی بات ہے. وَأَقْوَمُ لِلشَّهَادَةِ اور گواہی زیادہ قائم کرنے والا ہے. وَأَدْنَى أَلَّا تَرْتَابُ اور یہ زیادہ مناسب ہے کہ تم آپس میں شک میں مبتلا نہ ہو. اس طرح مضبوط کام کرو گے تو شک میں مبتلا نہیں ہوگی. إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَادِثَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ مگر وہ بزنس کہ جو تم روز مرہ کرتے ہو اور روزانہ تدیرونہا وہ گھومتا رہتا ہے تمہارے درمیان, تو بار بار لکھنا پھر اس کو ضائع کرنا پھر لکھنا سگنیچر کرانا ایک بڑا مشکل امر ہے. تو فرمایا فلیس علیکم جناح اللہ تکتبوہا پھر تم پر کوئی حرج نہیں کہ تم اسے نہ لکھو, کوئی بات نہیں. واشہدوا اذا تبایعتم اور جب تم سودا کرو تو گواہ مقرر کر لیا کرو. معمولی سودا ہو تو کوئی حرج نہیں, لیکن اگر سودے کی مقدار زیادہ ہو تو قرآن مجید فرقان حمید نے حکم دیا یہ مستحب ہے کہ سودا کرتے وقت دو مسلمانوں کو گواہ بنا لیا جائے. ولا یضار کاتب ولا شہید لکھنے والے کو بھی تکلیف نہ دی جائے اور گواہ کو بھی تکلیف نہ دی جائے, یعنی لکھنے والے کو بغیر اجرت کے لکھنے پر مجبور نہ کیا جائے اور گواہ کو زبردستی سچی گواہی سے نہ روکا جائے. وَإِن تَفْعَلُوا اور اگر تم ایسا کرو فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ پس بے شک یہ تمہارا گناہ ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرو وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ اللہ تمہیں سکھاتا ہے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ اور اگر تم سفر میں ہو وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا اور تمہارے پاس لکھنے والا کوئی نہ ہو پھر کیا کرو فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ تو کوئی چیز گروی رکھ دو اس کے قبضے میں دے دو. اب گروی رکھنے کی دو صورتیں ہیں, ایک تو صورت یہ ہے کہ جتنا قرضہ لیا اسی کی مقدار کوئی چیز گروی رکھوا دی, اس کا تو فائدہ آپ کو ظاہری طور پر سمجھ میں آ جاتا ہے کہ وہ اس چیز کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے قرضہ واپس کرے گا. اور دوسری صورت یہ ہے کہ اگر سفر کے دوران اس کے پاس ایسی کوئی چیز ہی نہ ہو تو وہ معمولی سی چیز بھی گروی رکھوا دے, مثلا گھڑی گروی رکھوا دے اور قرضہ حاصل کر لے. یہ فائدہ کیا ہوگا؟ یہ فائدہ یہ ہوگا کہ اگر قرضہ لینے والے کو شیطان نے بلا دیا تو اسے گھڑی دکھائی جائے گی اور کہا جائے گا دیکھو یہ تمہاری گھڑی ہے, یاد کرو تم نے گھڑی مجھے کیوں دی تھی, تو اسے مجبور ہو کر اس بات کو تسلیم کرنا ہوگا. اور اس موقع پر اگر ہو سکے تو دو گواہ بھی مقرر کیے جائیں. فَإِنْ أَمِنَ بَعْدُكُمْ بَعْدًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي تُمِنَ أَمَانَتَهُ پھر جب تمہیں ایک دوسرے سے امن حاصل ہو جائے پس چاہیے کہ امانت واپس کر دی جائے, یعنی جب قرضہ واپس ہو جائے تو امانت واپس کی جائے. امانت میں خیانت کرنا بہت بڑا جرم ہے, بلکہ امانت جسے رکھوائی گئی وہ رکھوانے والے کی اجازت کے بغیر اسے استعمال بھی نہیں کر سکتا. مثلا کسی نے 1000 روپیہ ہمیں امانت رکھوایا تو ہم نے استعمال کر لیا اور دوسرے 1000 روپے اس کو بعد میں دے دیے, تو یہ اس کی اجازت کے بغیر جائز نہیں ہے. یہ قاعدہ یاد رکھیں. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ اور چاہیے کہ وہ اپنے رب اللہ سے ڈرے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ اور تم گواہی کو نہ چھپاؤ. وَمَنْ يَكْتُمْهَا اور جو کوئی گواہی کو چھپائے گا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ پس بے شک اس کا دل گناہگار ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ اور اللہ تمہارے تمام کاموں کو خوب جاننے والا ہے.